नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 152 लफ्ज़ी तर्जमा और तफसीर। वलकद और ज़रूर यकीनन सदक़ाकुम सच कर दिखाया तुमको अल्लाहु अल्लाह ताला ने वादहु अपना वादा इस जब तहुस्सूनहुम तुम उनको कत्ल कर रहे थे उहद में बिइज़्निही उसके हुक्म से हत्ता के इज़ा जब फशिल तुमने पस्त हिम्मती की व तनाज़अतुम और आपस में झगड़ने लगे दर्रा पर ड्यूटी देने के फिल अमरी हुक्म रसूल में व आसई तुम और नाफरमानी करने लगे मिम बाद इसके मा अराकुम के दिखाया उसने तुमको माले गनीमत गलबा माँ जो तुहिब्बूना तुमको पसंद था मिनकुम तुम में से मैं युरीदु कुछ चाहते थे अद्दुनिया दुनिया व मिनकुम और तुम में से मैं युरीदुल आखिरा कुछ चाहते थे सिर्फ आखरत तुम्मा फिर सरफकुम बचा लिया हटा लिया उसने तुमको अनहुम उनसे लियब्तलियकुम ताकि तुमको आजमाए वलकद और ज़रूर तहकीक अफ़ा उसने दरगुजर की अनकुम तुमसे वल्लाहु और अल्लाह ताला ज़ू फ़ज़लिन फ़ज़ल वाला है अलल मुमिनीन मोमिनों पर। तफसीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलकद सदक़कुमुल्लाहु वअदहु अलबत्ता तहकीक सच कर दिखाया तुमसे अल्लाह ताला ने अपना वादा। कौन सा वादा? कि मैं तुम्हारी मदद करूँगा, मैं तुम्हें कामयाबी अता करूँगा। ये कब पूरा हुआ था? जंग के आगाज़ में, जंग उहद के शुरू में मुसलमानों ने कुफ़ार को शिकस्त दे दी थी और वो भाग रहे थे। इस तहुस्सूनहुम बिइज़्नी जब तुम उनको कत्ल कर रहे थे। हाँ सीन इसका रूट है किसी की कुव्वत हस्सा पे कत्ल करना, किसी चीज़ को जड़ से उखाड़ना। कुव्वत हस्सा क्या है? जैसे आँख, कान, ज़ुबान, इस पर अगर कोई तलवार मारी जाए तो मौत वाक़या हो सकती है। तुम खूब उनको कत्ल कर रहे थे। हत्ता इज़ा फशिलतुम व तनाज़अतुम फिल अम्री यहाँ तक कि तुम बुज़दिल हो गए। क्यों? माले गनीमत देकर और तुम बाहम झगड़ने लगे थे काम में, यानी दरे के काम में माले गनीमत देकर तुम्हारे दिलों में क्या आ रहा था कि अब क्या मैदान में रहना है, अब हम भी मैदान में चलते हैं। तो तुम बाहम झगड़ने लगे किस काम में? दर्रे पर ड्यूटी दें या ना दें। बाज़ ने कहा कि यहीं रहना चाहिए और बाज़ ने कहा नहीं जाना चाहिए। काम तो हो गया, काफिर तो भाग गए हैं, अब हमें फतह मिल गई है। वह आसई तुम और तुमने नाफरमानी की किसकी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। क्यों? क्योंकि आपने कहा था कि बिल्कुल नहीं ये जगह छोड़नी जब तक कि दूसरा आर्डर न मिले। मिन बादी मा अराकुम उसने दिखाया तुमको मा तुहिब्बूना जो तुम पसंद करते हो। क्या पसंद करते थे? माले गनीमत। मिनकुम तुम में से कोई है मैं युरीदु दुनिया तुम में से बाज़ ऐसे हैं जो दुनिया चाहते हैं। इससे क्या पता चलता है कि बाज़ औक़ात एक मोमिन बहुत खालिस भी हो सकता है लेकिन उसके साथ दुनिया की मोहब्बत भी हो सकती है। वमिनकुम मैं युरीदुल आखिरा तुम में से ऐसे भी हैं जो आखिरत चाहते हैं, जैसे अब्दुल्ला बिन जुबैर और उनके साथी जो पीछे रह गए थे वो अपनी जगह पर कायम रहे, वो माले गनीमत के लिए जगह छोड़कर नहीं आए। तुम सरफकुम अनहुम उसने फेर दिया तुमको उनसे, किनसे? दुश्मनों के हमले से, यानी काफरों की तरफ से फेर दिए गए, भूल गए कि वो भी पीछे हैं। लियब्तलियकुम ताकि आजमाइश करे तुम्हारी, ताकि तुमको आजमाए। कौन? अल्लाह ताला। वलकद अफ़ा अनकुम अलबत्ता तहकीक उसने माफ़ कर दिया तुमको। गलती हुई थी सहाबा कराम से लेकिन अल्लाह ताला ने उनको
معاف کر دیا اور قرآن پاک میں اعلان کر دیا۔ ایک دفعہ عبداللہ بن عمر لیٹے ہوئے تھے کہ ایک خارجی آیا، کہنے لگا کہ تمہارا حضرت عثمان غنی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ بہت اچھے تھے، اللہ کے رسول کے دور دماد تھے، بہت نیک انسان تھے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا عثمان تم غمزدہ نہ ہو، اگر میری 40 بیٹیاں ہوتی تو میں ایک ایک کر کے تیرے نکاح میں دیتا چلا جاتا۔ کہنے لگا تم 3 باتوں میں مجھ سے اتفاق کرتے ہو کہ انہوں نے جنگ بدر میں حصہ نہیں لیا تھا؟ کہا نہیں لیا تھا۔ جنگ احد میں وہ بھاگنے والوں میں سے تھے، حدیبیہ کے موقع پر انہوں نے بیعت میں حاضر نہیں تھے وہ، لیکن جنگ بدر کے موقع پر انہوں نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی بیٹی کی تیمارداری کا حکم دیا تھا، وہ خود پیچھے چھوڑ رہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ ان کی اہلیہ بیمار تھی۔ جنگ احد میں جتنے بھی لوگوں سے غلطی ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، جس کو اللہ معاف کر دے اس پر بات نہیں کر سکتے۔ تو حدیبیہ میں وہ اللہ کے رسول کے ایک مشن پر تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سفیر بنا کے انہیں بھیجا تھا۔ ان کی غیر موجودگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر رکھ کر فرمایا کہ یہ عثمان کی طرف سے بیعت ہے۔ تو بعض اوقات انسان نے کوئی کام نہیں کیا ہوتا لیکن اس کی وجہ کوئی ہوتی ہے پیچھے، اور وہ وجہ آپ کو معلوم نہیں ہوتی، یعنی جو انسان کام نہیں اس نے کیا اس کی وجہ بعض دفعہ معلوم نہیں ہوتی کسی کو، اور لوگ اس کو ظاہر دیکھ کر بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ درست رویہ نہیں ہے۔ ایمان والے ایمان والوں کے بارے میں حسن ظن رکھتے ہیں، کسی کو دیکھ کر بدگمانی میں نہیں پڑنا چاہیے۔ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، البتہ تحقیق اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ تعالیٰ مومنوں کے بارے میں بہت فضل کرنے والا ہے۔ اللہ مومنوں پر بہت ہی فضل کرنے والا ہے۔ اللہ کا ایک فضل عام ہے جو سب انسانوں پر ہے، جیسے کھانا پینا، رزق، زندگی اور موت اللہ رب العزت سب کو دیتا ہے، جیسے کافروں کو بھی دیتا ہے اور مسلمانوں کو بھی دیتا ہے۔ لیکن ایک خاص ہے، وہ کیا ہے؟ جنت، جو صرف ایمان والوں کے لیے اللہ نے رکھی ہے، صرف ایمان والوں کے لیے ہے۔ اس آیت سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کے لیے شکست اور کمزوری کا سبب ہمیشہ ایک ہی ہوتا ہے، اور وہ کیا ہے؟ تنازعتم فی الامر۔ پھر بزدلی، اطاعت رسول سے روگردانی، جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتا وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ سنتوں کی پابندی اور سنتوں کو پکڑ لینا انسان کے لیے دنیا میں بھی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ نعمت ملنے پر انسان کو شکر گزار ہونا چاہیے، لیکن انسان اگر نعمت ملنے پر نعمت کا ہی ہو کر رہ جائے، فتح دیکھ کر، مال غنیمت دیکھ کر اگر تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تو یہ زیادہ بری بات ہے۔ نعمت پا کر کیا کرنا چاہیے؟ اگر نعمت پا کر انسان اللہ کو ہی بھول جائے تو یہ کیا ہے؟ ناشکری۔ نعمت پا کر روح گردانی نہیں کرنی چاہیے۔ تو اللہ کس کی قدردانی کرے گا؟ شکر گزاروں کی۔ اللہ تعالیٰ شکوہ کر رہے ہیں کہ ایمان اس درجے کے نہیں، جن کے ایمان میں پختگی نہیں آئی تو اللہ نے اس پختگی کے لیے تم کو آزمائش۔ تو یہاں سے ایک بات پتہ چلتی کہ اللہ تعالیٰ اپنے لیے بندوں کو خالص کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ امتحانوں میں ڈالتا ہے، آزمائش میں ڈالتا ہے، مشکلات میں ڈالتا ہے، تاکہ اس میں سے انسان پوری طرح تیار ہو کر نکلے، یعنی مضبوط ہو جائے۔ جو مخلص مومن ہوتا ہے نا، اگر ان سے غلطی ہو جائے تو اللہ ان کو معاف کر دیتا ہے۔ اس سے پتہ کیا چلتا ہے کہ غلطی ہو سکتی ہے، انسان کتنا بھی نیک ہو غلطی کر سکتا ہے، غلطی ہو سکتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی میں بھی رہتے ہوئے اختلاف اور رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے، ان سے بھی بھول ہو سکتی ہے کیونکہ وہ بھی انسان ہے۔ تو اب مزید جنگ احد میں کیا ہوا، کیسے ہوا، اللہ رب العزت اگلی آیت میں فرما رہے ہیں۔